موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ تو ناراض ہے کوئی کمیونیکیشن تو ہے نہیں تو کیسے پتا چلے گا تو ناراض ہے تو اللہ نے کہا امطر علیہم ابان حصادہم وامنعہ ابان زرعہم موسیٰ پہلی نشانی میری ناراضگی کی بارشیں بے وقت ہوں گی موقع پہ نہیں کروں گا بے موقع کروں گا اجعل الملک فی سفہائہم حکومت بے وقوف لوگوں کو دوں گا والمال فی بخلائہم اور پیسہ بخیلوں کو